السلام علیکم، شفق حسین نام ہے میرا اور ڈپارٹمنٹ آف پبلک ایڈمنسٹریشن کراچی یونیورسٹی سے تعلق رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے تو مبارکباد دوں گا ریحان اللہ والا صاحب کو، سوزین میم کو اور ان کی پوری ٹیم کو، کنہوں نے آج اتنی زبردست سیشن ہم لوگوں کا ہمارے لیے ایک آرگنائز کروایا اور ہم لوگوں نے ان کا سیشن لیا۔ جو سب سے پیاری بات لگی مجھے سیشن میں وہ یہ تھی کہ ہمیں کچھ ایسے آئیڈیاز دیے گئے کہ اگر آپ کے پاس پیسہ نہ ہو اور کریٹیو آئیڈیا ہو تو آپ اپنے کریٹیو آئیڈیا سے اپنے آپ کو ورتھ فل بنا سکتے ہو اور ایک برانڈ پروڈکٹ بنا کے لوگوں کے سامنے پیش کر سکتے ہو۔ تو سب سے پیاری بات مجھے اس سیشن میں یہ لگی۔ اس کے علاوہ فیس بک میں شفق حسین کے نام سے ہوں اور میرا ای میل ایڈریس ہے SHAFAQ HUSSAIN @live.com۔